پول نیوز ایچ ڈی کی دوسری سالگرہ منانے کا سلسلہ ابھی تک جاری۔ پول نیوز ایچ ڈی کی دوسری سالگرہ پر ناظرین کا پاکستان کے مختلف علاقوں سے مبارکباد کا سلسلہ ابھی تک جاری۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں کہ ناظرین پول نیوز ایچ ڈی کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ ہیپی برتھ ڈے پول نیوز ایچ ڈی، ہیپی برتھ ڈے پول نیوز۔ اللہ پول نیوز کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اور یہ پول نیوز اسی طرح علاقے کے مسائل اجاگر کرتی رہے۔ تھینک یو سو مچ۔ ہیپی برتھ ڈے پول نیوز ایچ ڈی۔ السلام علیکم، ہیپی برتھ ڈے پول نیوز۔ السلام علیکم، میری طرف سے پول ایچ ڈی کو سالگرہ مبارک ہو۔ ہیپی برتھ ڈے پول نیوز۔ ہیپی برتھ ڈے ایچ ڈی پول نیوز۔ ہیپی برتھ ڈے پول نیوز ایچ ڈی۔